بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. عابد راجہ آفیشیل چینل کی طرف سے آج میں اپنے دوستوں کو رزق میں برکت کی ایک دعا بتاؤں گا. آپ دوست 11 مرتبہ فجر کے نماز کے بعد یہ آیت بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہ یبسط الرزق لمن یشاء من عباده ویقدر له ان اللہ بکل شیئن علیم پڑھیں. اللہ تعالیٰ آپ کے رزق میں اضافہ فرمائے گا. اس ویڈیو کو آپ دوستوں نے آگے ضرور شیئر کرنا ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.